بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ٹی وی ون کے پروگرام غیب کی دنیا کی ویب سیریز میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے پاس آج جو سوال آیا ہے وہ نظر بد کے حوالے سے ہے۔ نظر بد انسانی بھی ہو سکتی ہے اور جناتی بھی۔ ہر دو کے لیے قرآن مجید کی سورۃ القلم، قرآن مجید کی سورۃ القلم کی آیت نمبر 51 اینڈ 52، یعنی 51 اور 52، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُذْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ۔ اس آیت مبارکہ کو اول آخر 7 مرتبہ، درود پاک کے 21 مرتبہ پڑھیں، اور پڑھ کر پانی پہ دم کر کے روزانہ، صبح بچہ ہو یا کوئی بڑا، تو روزانہ صبح ہو 21 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پلائیں بھی، اور ہلکا سا پانی لے کر اس کے چہرے پہ اور سینے پہ چھینٹے ماریں۔ انشاءاللہ تعالی انسانی نظر بد ہو یا جناتی، اللہ رب العزت اپنے فضل اور اپنے کرم سے ہر قسم کی نظر بد سے محفوظ فرمائے گا اور شفا یابی نصیب فرمائے گا۔